کسے خبر تھی کہ محض 400 خیموں پر مشتمل یہ خانہ بدوش قبیلہ مستقبل میں تاریخ کی سب سے مضبوط اور طویل سلطنت کی بنیاد رکھے گا۔ بھوک پیاس اور سردی سے نبض آزما رہنے والا اور اس سے بھی بڑھ کر دنیا کی دو بڑی طاقتوں منگول اور بازنطینی سلطنت سے ہر وقت جنگ کے خطرات میں گرا۔ خراسان میں ڈیرے ڈالے ہوئے یہ بھی ایک عام سہی قبیلہ تھا جسے کئی بار ہجرت پر مجبور کیا گیا۔ ان مشکل حالات نے اس قبیلے کو دو واضح گروہوں میں تقسیم کر دیا، ایک وہ جنہوں نے اپنا پیٹ پالنے اور زمانے کے گرم سرد سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کا فیصلہ کیا، جبکہ دوسرا وہ کہ جس نے ہر طرح کی آزمائشوں سے نبض آزما ہوتے ہوئے ثابت قدم رہنے کا فیصلہ کیا۔ پھر تاریخ نے دیکھ لیا کہ اس قبیلے کے سردار کے وہ بیٹے جنہوں نے اپنے مقصد پر جان بچانے کو فوقیت دی، جنگ ان پر بھی مسلط ہوئی لیکن آج تاریخ میں ان کا نام کوئی نہیں جانتا، جبکہ غازی ارطغرل جس نے اپنی زندگی اسلامی سلطنت کے قیام اور اس کے پھیلاؤ کے لیے وقف کر دی تھی وہ تاریخ میں سنہرے حروف کے ساتھ امر ہو گیا۔ جب قبیلے کے معاشی حالات اپنے بدترین سطح پر تھے اور ہر کوئی اس کو بھوک، افلاس اور ہیبت ناک دشمن سے ڈرا رہا تھا، اس انتہائی بے سر و سامانی کے عالم میں اس نے اپنی جدوجہد شروع کی اور اس عظیم الشان سلطنت کی بنیاد رکھی جس سے مضبوط اور طویل سلطنت کرۂ ارض نے آج تک نہیں دیکھی۔ جی ہاں، وہی سلطنت عثمانیہ جو 600 سال سے زائد عرصے تک برقرار رہی۔ یہ اسی کے بانی عثمان غازی کے باپ کا تذکرہ ہے۔ اس کو جب سوگوت شہر سے نکال دیا گیا تو اس کے ساتھی نے اس سے پوچھا کہ کیا ہم دشمنوں سے اپنا شہر واپس چھڑوا سکیں گے؟ اس مشکل وقت میں اس نے تاریخی جواب دیا کہ ہماری جدوجہد محض سوگوت کو چھڑوانے کے لیے نہیں بلکہ اللہ رب العزت کی خاطر ایک عظیم و شان مملکت کے قیام کے لیے ہے۔ جتنا بڑا مقصد ہو ہمیں سوچ بھی اتنی بڑی رکھنی چاہیے، اور جتنی بڑی سوچ ہوگی کامیابیاں بھی اسی کے مطابق ملیں گی۔ چنانچہ اس نے خود تو نہیں لیکن اس کے بیٹے عثمان اول نے اس کا یہ خواب پورا کیا اور سلطنت عثمانیہ قائم ہو کر رہی۔ اے وہ لوگو جو کمزور معیشت اور دشمن کی ہیبت ناکی کو جہاد سے دوری کی وجہ بتاتے ہو، تمہارے لیے تاریخ میں بہت سے اسباق پنہاں ہیں۔